اسلام علیکم، دعا نالج میں خوش آمدید۔ خاندان کی حفاظت کے لیے وظیفہ، جو شخص اپنے اہل و عیال اور مال و متاع پر 7 مرتبہ یہ اسم مبارک کو پڑھ کر روزانہ دم کیا کرے اور اس اسم مبارک کا ورد رکھے، انشاءاللہ وہ سب آفتوں سے محفوظ رہے گا، اور وہ اسم مبارک ہے الرقیب، یعنی بڑا نگہبان۔ دوستو، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔